अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम पॉलिटिकल डायरीज के साथ हाजिर खिदमत है। 31 जनवरी, 8 फरवरी, आज 9 दिन रह गए और 9 दिन में कुछ खुशखबरियां हैं आपके लिए, मैं बता दूं आपको। और फरवरी का महीना आपके लिए आसानियां लेकर आएगा। तोशाखाना में सजा, साइफर में सजा, नैब के केसेस में सजा, वो सजाएं तो होती रहती हैं लीडरों को, परेशान नहीं होना उन चीजों से। तैयारी रखें आगे आप बेहतरी की। इलेक्शन आपके हाथ में है, वोट डालने के लिखिएगा। परेशानी है, मेरे पास तो ये भी खबर है कि शायद इलेक्शन डिले हो जाए, वो नहीं बन पा रहा 35 पंक्चर वाला मामला जो है। और वो 35 पंक्चर वाला कोई क्यों नहीं प्रोग्राम बन रहा? खुश आमदीद कहूँगा मैं अपने प्रोग्राम पॉलिटिकल डायरीज को। पॉलिटिकल डायरीज में 31 जनवरी 2024, आज आखिरी दिन है जनवरी, पता भी नहीं चला। महीना से ज़ायद हो गया पाकिस्तान आए हुए। और अदालती मामला और बाकी सारी चीज़ें मैं आपके साथ बड़ी तफसील में शेयर कर चुका हूँ। मैं खबरें जो आपको पता होनी चाहिए वो बड़ी वाज़ेह है। अब आप, मैं जो बात एक पर नहीं है उसमें बड़ा तवज्जो देनी है आपने। 83 पर हल्के के बारे में बहुत गलत मालूमात दी जा रही हैं। तैमूर सलीम झगड़ा ने भी ये बातें की हैं, आप भी वेरीफाई करें। आप पोलिंग स्कीम के ऊपर बड़े ध्यान से तवज्जो दें। पोलिंग स्टेशन आपने पता कराएं, उसमें पोलिंग बूथ के बारे में पहले थोड़ी सी दिक्कत ज़रूर होगी, लेकिन आप अपने तक आपको हिम्मत भी करनी है। आप इंतजार ना करिएगा कि पर्चियाँ घर तक पहुँचेगी। इस दफ़ा हो सकता है पर्चियाँ भी आप तक घर तक ना पहुँचे। जो पोलिंग बूथ के बाहर लगे होंगे, किसी का भी लगा होगा वोट डालने के लिए, आपको ज़रूरत नहीं है झंडा हार पे लेके जाने की। अब आ जाएं, उनके बाहर वो लोग बैठे होंगे, वहाँ अपना नंबर, वोट नंबर वगैरह चेक करें। चेक करने के बाद अपना वोट कास्ट करें। वोट आपने कास्ट करने के लिए आपको पहले से तैयारी कर लें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कैंडिडेट कौन से है। उनको वोट डालने के लिए आपने तरीकाकार पहले ही तय कर ले। कागज आपको चिट ले जाने में कोई मसला नहीं है। उसमें आप हाथ में आप मेंबर्स के नाम लिखें कि MNA का कौन है, MP का कौन है। यानी आपने जब कैंडिडेट को जब वोट डालना है ना, आपने जब डालने जाना है तो आप MP आप एक ही हल्के के होंगे, MNA भी आप एक, ज़्यादा नहीं है आपका। यानी ये नहीं है हाँ MNA के नीचे MPA के 3-4 हल्के आ रहे हैं, वो एक अलग इशू है, उसने देखना है। आपने तो एक ही MPA का वोट डालना है, एक ही MNA का वोट डालना है। तो इसलिए उसकी तसल्ली करने के बाद आपने कोशिश करनी है कि अपना हक इस्तेमाल करना है। ये हक तब्दील कर सकता है इस मुल्क के मुकद्दर को, किस्मत को, बहुत सी चीज़ों को। आगे चलें जी। इमरान रियाज के केस में मुल्क से बाहर जाने की इजाज़त नहीं मिली। मैं रात में नहीं बात कर सका आपके साथ। जस्टिस अली बाकर नजवी की कोर्ट में, मैं सुप्रीम कोर्ट में था, उन्होंने केस रीलिस्ट कर दिया। अब मैं आके कहा, मैंने कहा जी मैं सुप्रीम कोर्ट में हूँ, सुप्रीम कोर्ट छोड़ के मैं आया हूँ। और अभी तो देखिए, अभी तो फ़िलहाल मैं लाहौर हाई कोर्ट में देख रहा होता हूँ ना, तो अब यानी एक आदमी उम्रा करने जा रहा है, उम्रा करने जाने से क्यों रोक रहे हैं आप? उसे उम्रा करने जाने दें। यानी अगर वो आकर और अपना चैनल वो स्टार्ट करने जा रहे हैं, अपने प्रोग्राम से पीछे नहीं हटेंगे इमरान रियाज। अपना प्रोग्राम स्टार्ट करेंगे, प्रोग्राम को लेकर जाएंगे आगे और बड़े वाज़ेह तौर पर सामने निकलेंगे, पीछे नहीं हटेगा। फ्रंट पे खेलने वाला आदमी है और रब की बारगाह में जाना चाहता है, उसकी फैमिली जाना चाहती है। अगर आप इस तरह रोकेंगे तो क्या आपका ख्याल है क्या आपके लिए रास्ते आसान होंगे? आपके लिए बहुत मसाइल पैदा होंगे, आपके लिए बहुत सी मुश्किलें पैदा होंगी और आपको वो सारा कुछ फेस करना पड़ेगा। और ये आपके मुकद्दर में है। इमरान रियाज बाहर जाएगा, इंशाल्लाह जाएगा। आज मैं पूरी कोशिश करूँगा दोबारा चीज़ उस तक फाइल गई है। जस्टिस अली बाकर नजवी साहब ने केस सुनने से इनकार कर दिया, फाइल उन्होंने भिजवा दी है। आज मेरी पूरी कोशिश होगी कि ये केस जो है लग जाए और आर्जी इजाज़त मिल जाए। लाजमी तो नहीं है कि आप परमानेंट नाम के लिए मेरी जंग चलती रहेगी। और मैं चाहूँगा कि एक अथॉरिटेटिव जजमेंट इस कॉन्टेक्स्ट में भी आए। यानी ये क्या मजाक बनाया हुआ है, जब मर्जी चाहते जल्द किसका नाम डाल दें, निकाल दें, डाल दें, निकाल दें। अगली खबर जो है, आज दफ़ा 144 का नफाज के हवाले से जो आइनी दरख्वास्त है, वो कोशिश करेंगे आज ही उसकी समाअत हो सके। मैंने 5 मेरे बेसिक इशू हैं, आर्टिकल 15, 16, 17 और आर्टिकल 4 और 5 की खिलाफ वर्जी है। फिर यहीं रुकना नहीं है, उससे अगली बातें भी हैं। उससे अगली बातें क्या क्या हैं वो ज़रा समझिएगा, वो बहुत आम है।
ایک بات بڑی واضح ہے کہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ کا اختیار کہاں سے آ گیا، اور آپ سیکٹری ہوم پورے پنجاب میں کہ آپ کس بنیاد پر لگا سکتا ہے؟ اور الیکشن کا ماحول ہے، الیکشن میں لوگوں نے اکٹھے ہونا ہے، آنا ہے، جلسے جلوس کرنے ہیں، صرف اس کا مقصد کیا ہے؟ مقصد صرف یہی ہے کہ الیکشن وقت پہ نہ ہو، الیکشن مرضی کے مطابق کر سکے. لیکن پاکستان جو پی ٹی آئی کا ورکر ہے نا، وہ تو نکلے گا، وہ پہنچے گا بھی، باہر بھی آئے گا، آگے بھی جائے گا. اگلی بات چودھری نثار علی خان نے پاکستان میں تحریک انصاف میں شامل نہ ہونے کی وجوہات بتا دی، تو عمران خان کے لیے مشکلات میں مزید اضافہ ہو جائے گا. اور انہوں نے کہا ہے کہ وہ چاہتی ہیں کہ الیکشن کے بعد کسی بھی جماعت میں جائے، عزت کے ساتھ جاؤں. 2018 میں کیا ہوا اس کی وجہ کچھ اور تھی، پھر کبھی بتاؤں گا. یعنی 2018 کا کمپیریزن اب کے الیکشن کے ساتھ بالکل نہیں کیا جا سکتا، اور اس کی وضاحت آصف علی زرداری صاحب نے بھی دے دی ہے. انہوں نے کہا میاں نواز شریف ہمیشہ سے لاڈلے رہے ہیں، جب میاں صاحب لاڈلے نہیں ہوتے تو اقتدار سے نکل جاتے ہیں. فوجی اسٹیبلشمنٹ کا مائنڈ سیٹ الگ ہے، جسے ٹرین کی ضرورت ہے. وہ مائنڈ سیٹ ہمیں قبول کرے یا نہیں، مگر ہمارے ساتھ کام کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے نا جی. نون لیگ کے ساتھ حکومت نہیں بنائیں گے، یہ بڑی بات کہی ہے، بہت بڑی بات کہی ہے انہوں نے آصف علی زرداری صاحب. اور نواز شریف ہمیشہ سے لاڈلا رہا ہے، یعنی ضیاء اللہ کے دور سے اگر آپ آئیں، باپ کہتے تھے اپنا جیلانی نے. پھر ہم نے دیکھا کہ انہوں نے روگ آرمی کے بارے میں، کارگل کے بارے میں کیا باتیں کہیں. پھر ہم سرل المیڈا والا معاملہ ایشو اٹھا کر ہم دیکھ لیں، گلبشن یادو والا معاملہ اٹھا کر، نریندر مودی، سجن مٹیل، کیا کیا ان لوگوں کے ذکر کرے کہ جن سے ان کے اپنے تعلقات ہیں، انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ان کے تعلقات چلے آ رہے ہیں. لیکن یہ اس مسئلے کا حل نہیں. اور جو باتیں کہی جا رہی ہیں، اب یہ قوم کو سوچنا پڑے گا کہ کیا ایسے آدمی کو لے کے جائے جس نے اس ملک کے لیے کیا ہے، یہ ملک کے لیے کیا آگے دے رہا آپ کو. یعنی آج نواز شریف والے تو کیا دے گا پچھلے، یعنی جو 65 سے 85 کا جو پروجیکٹ ہے، اس نے ماں سوائے آپ کو دیا ہے کیا؟ گراؤنڈ پہ بتائیں نا کہ آپ کو دیا کیا ہے اس پروجیکٹ نے. کچھ پروجیکٹ کا نظر آ رہا ہے کہ اس پروجیکٹ کچھ نہیں دیکھ سکا آپ کو، ماں سوائے بے روزگاری، بھوک، ننگ. اور ہاں، ان کی اپنی جائیدادیں جو ہیں وہ بہت آگے جا چکی ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. سپریم کورٹ نے ہائی کورٹ کا فیصلہ کالعدم قرار دیتے ہوئے آزاد امیدوار ملک فاروق کو انتخاب میں حصہ لینے کی اجازت دے دی. اور الیکشن ٹرائبیونل کا فیصلہ جو ہے، اور اسی طرح جو باتیں ہیں وہ میں بتاتا رہتا ہوں آپ کے سامنے. عالیہ حمزہ صاحبہ کی ضمانت جو ہے درخواست منظور ہو گئی ہے، لیکن عالیہ حمزہ شاید باہر نہ آ سکیں. ضمانت یہ منظور ہونے کے بعد اس کے بعد باقی کیسز اور پکڑے ہیں، باقی کیسز کسی نہ کسی اور کیس کے اندر نامزد ہوگا، نامزد ہو کے اس میں ریمانڈ لیا جائے گا. ابھی تک تو ہم یہی تاریخ دیکھتے آئے ہیں کہ 9 مئی کے واقعوں میں ابھی تک لوگ کتنے کے ہیں جو لوگ ضمانت لے کر باہر اب نکل سکے ہیں. زیادہ تر لوگوں نے اسی طرح ہی فیس کر رہے ہیں. باقی لوگ جو جیلوں سے باہر ہیں، انجوائے کر رہے ہیں، وہ آپ سمجھ سکتے ہیں کہ کیا وجہ ہو سکتی ہے، کیا آپ کے لیے کیا حالات اور واقعات ہیں، آپ کے لیے دروازے کیوں کھلے ہیں، آپ کے لیے آسانیاں کیوں ہیں. یہ سوچنے والی باتیں ہیں. ورنہ تو دیکھیں نا، عمران خان بھگت رہا ہے، عمران خان کے قریبی لوگ بھگت رہے ہیں. تقریباً 9 مہینے میں ملک سے باہر رہ کے آیا ہوں. میں نے ایسا کیا کر دیا تھا؟ میں تو حق اور سچ کی آواز اٹھاتا ہوں، میں تو آئین اور قانون پہ عملداری کی بات کرتا ہوں، اور وہ بات میں نے کرتے رہنا ہے، میں نے پیچھے نہیں ہٹنا. اور میرا مقصد صرف یہی ہے، اپنے حصے کی شمع جلانا اور کوشش کرتے رہنا ہے کہ آئین اور قانون کی پاسداری کیسے ممکن ہو سکے. میں دروازہ یہ بھی میں ناقد ہوں. الیکشن کمیشن اپنا کردار نہیں کرتا. اب آئین کا آرٹیکل 218(3) بیک گراؤنڈ پہ چل رہا ہے، صاف شفاف الیکشن کرانے ہیں. کہاں کرائے ہیں؟ کرپٹ پریکٹسز روک رہی ہیں. کہاں روک رہی ہیں؟ بتا تو دیں آپ کہ کہیں نظر آیا ہو کہ الیکشن کمیشن نے اپنا جو کردار آئینی ہے وہ آئینی کردار ادا کیا ہو. ہم تو نظریں بچھائے بیٹھے ہوئے ہیں، ہم تو مائل بکرم ہے مگر سائل ہی کوئی نہیں. لیکن یہ تو طریقہ نہیں ہے الیکشن کمیشن کا. یہ متنازع کردار تاریخ کے جروکے میں لکھا جائے گا. یعنی یہ وہ الیکشن کمیشن تھا جس نے عمران خان کا پراپرٹی فنڈنگ والے کیس میں کیا کچھ کرتا رہا، پھر توشہ خانہ کے کیس میں کیا کچھ ہوا، پھر توہین الیکشن کمیشن کے کیس میں کیا ہوا، پھر انٹرا پارٹی الیکشن میں الیکشن سمبل روکنے میں. یعنی یہی الیکشن کمیشن ہے جسے صاف شفاف الیکشن کرانے کے لیے ایک سیاسی جماعت کے لیے کیا کچھ کیا، کیا دروازے کتنے کھلے، کتنا پلینگ فیلڈ دی گئی، کتنے لیول پلینگ فیلڈ دی گئی. یہ سارا کچھ آپ سب دیکھ رہے ہیں. 9 دن، اب یہ 9 دن بہت اہم ہے. اس 9 دن کے اندر قسمت بدلنے والی ہے اس ملک کی، وہ آپ کے اٹھنے سے ہے. اگر آپ اٹھیں گے تو یہ 9 دن کی کہانی ہے جو آگے چلے گی، اور 9 دن کی کہانی سے ہی آپ آگے میدان مار سکیں گے. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم، اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.
حافظ.